زکات ہے ہر سال زکات اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے میں نے صحیح جگہ زکات دیا ایک دم چونکہ سلام ایک دم مضبوط اور بہترین آ رہا ہے اس کا مطلب زکات رائٹ ڈائریکشن میں جاری میری صدقات کا وہی حال ہے صدقات بھی اگر کسی کو دے اور وہ ایک مجلس میں آپ کو سلام نہ کرے بیٹے ادھر آؤ اگلی بار اس کا صدقہ کینسل کر دو کیوں سلام نہیں کر رہا اپنے کو ہاں پٹھا سلام نہیں کر رہا زکات صدقات کھا رہا ہمارے یہاں کٹ کرو نام اس کا تو گویا آپ نے اللہ کے لیے نہیں کیا آپ نے وہ سلام کے لیے وہ زکات دی وہ سلام کے لیے صدقات دیے وہ اثر رسوخ کے لیے صدقات دیے جاؤ جلال اور دنیا میں آپ کا کیا مقام ہے بتانے کے لیے دیے کہ لوگ بولیں گے ارے زکات دیتے ہیں بہت اس لیے میں سلام کرتا تو معنی ختم ہو گیا